अनार से वाबस्ता साजिशों और जंगो जदल की दास्तानें तो बहुत मशहूर हैं, लेकिन उनके 200 साल से ज़ायद तवील दौर में 3 दास्तानें ऐसे भी हैं जो रूमान पर मबनी हैं। इन 3 दास्तानों में से 2 जहांगीर से वाबस्ता हैं और एक शाहजहां से। आज का मौजू हमारा ऐसी ही एक दास्तान से वाबस्ता है और वो दास्तान है शहजादा सलीम, जो बाद में जहांगीर हुआ, और अनारकली की। आइए आज इस दास्तान को हम दोहराते हैं। जहांगीर और अनारकली के इश्क के बारे में वसूख के साथ कुछ नहीं कहा जा सकता। मौरखीन इस बात पे मुत्तफिक हैं कि यह वाक़या लाहौर के किला में रूनुमा हुआ। फिर उसके बाद अनारकली का क्या असर हुआ? मौरखीन लिखते हैं कि अनारकली और जहांगीर जब एक दफ़ा दरबार में एक दूसरे से आंखें चार कर रहे थे तो अकबर आज़म ने उनको आंखें चार करते हुए देख लिया और उसके बाद अनारकली का ज़वाल शुरू हुआ। उसको ज़िंदा दफन करने का हुक्म दे दिया गया। 1008 हिजरी यानी 1599 में अनारकली को यहाँ खड़ा करके उसके गिर्द एक दीवार चुनवा दी गई। 13 अक्टूबर 1605 को अकबर का इंतकाल हो गया और जहांगीर बरसरे इक़्तिदार आया। 16 साल बाद यानी सन 1015 बमुताबिक 1614 ईस्वी में जहांगीर ने इस मकबरे की तामीर का हुक्म दिया। यह मकबरा अपनी तामीर के वक्त कहते हैं कि संग मरमर की एक खूबसूरत इमारत थी। तारीखदानों ने यह भी लिखा है कि हिंदुस्तान की जो 3 खूबसूरत तरीन कब्रें हैं, इस कब्र का शुमार उसमें तीसरे नंबर पर आता है। पहले नंबर पर मुमताज़ महल की कब्र ताजमहल में, दूसरे नंबर पर जहांगीर की कब्र मकबरा जहांगीर लाहौर में, और तीसरे नंबर पर खूबसूरत तरीन कब्र ये अनारकली की कब्र है। अनारकली कौन थी, इसके बारे में बहुत सी थ्योरीज़ हैं। मिसाल के तौर पर एक थ्योरी ये है कि वो अकबर के हरम की एक रुकन थी, लिहाजा उसका मुकाम जहांगीर की वालदा के बराबर बनता था। दूसरी थ्योरी ये है कि अकबर के दौर में ही वो एक मुगन्निया और डांसर के बतौर मुग़ल दरबार में आई और तरक्की करती हुई इतने इम्पोर्टेंट पोजीशन तक पहुंची कि उसका शुमार अहम तरीन रुकनों में होने लगा। उसका असल नाम नादरा बेगम, और जब उसके काम की वजह से उसको अकबर ने तखल्लुस दिया तो वो शरफुन्निसा का तखल्लुस था। यहाँ से ही उसकी रूमानी दास्तान भी शुरू होती है। किस तरह वो अपने अंजाम तक पहुँची ये मैंने आपको अभी बताया। और उसका मकबरा जब लाहौर में तामीर किया गया तो वो मकबरा एक ऐसे मुकाम पे खड़ा था जो दरिया रावी के ऐन किनारे था। आज ये मकबरा लाहौर की अहम तरीन इमारत यानी सिविल सेक्रेटेरिएट में वाक़ है। पिछली सदी के दौरान जो लाहौर की कुछ तस्वीर और पेंटिंग्स बनाई गई, उनमें भी इस मकबरे का तज़किरा बार बार मिलता है। मसलन 1849 में बनाई गई इस तस्वीर में आप देखिए कि इस मकबरे को किस तरह पेंट किया गया है। गो इसके प्रोपोर्शन सही नहीं हैं, ताहम यह इस चीज़ की निशानदही करता है कि आज 100-150 साल पहले ये मकबरा किस हालत में था। इसी तरह एक दूसरी पेंटिंग में चबुर्जी की अजीम इमारत के साथ भी हमें ये मकबरा दिखाई देता है, और वो दरिया रावी जो इन दोनों इमारतों के दरमियान बहता था। इसी किस्म के और बहुत से रेफरेंसेस भी हमें मिलती हैं। इसके बाद के दौरों में जब ये बिल्डिंग मुख्तलिफ अदवार और मुख्तलिफ मुश्किलात का दो चार रही, उनका तज़किरा मैं आइंदा करूँगा। आज के प्रोग्राम में आइए मैं आपको इस इमारत के करीब ले चलूँ और जो इसकी आर्किटेक्चरल डिटेल्स हैं उनके बारे में आपको बताऊँ। बेशतर मुग़ल बड़ी हद तक इसका मुकाबला अली मर्दान खान के मकबरे, इस्मत खान के मकबरे, बहादुर खान का मकबरा और आसिफ खान के मकबरे से किया जा सकता है। ये तमाम मकबरे भी हश्त पहलू थे और हर एक साइड में एक एक एंट्रेंस पॉइंट था। इस मकबरे में भी 8 साइड्स हैं और 8 एंट्रेंस पॉइंट थे, जिनमें से आज सिर्फ एक ही खुला है। ओरिजिनली ये मकबरा एक प्लेटफॉर्म पर खड़ा था जो सतह ज़मीन से तकरीबन 1.5 मीटर बुलंद होगा। आज भी इस प्लेटफॉर्म पर चढ़ने के लिए हमें एक साइड से 5 सीढ़ियाँ बनी नज़र आती हैं। इस प्लेटफॉर्म के ऊपर यह हश्तल मकबरा वाक़ है। इसकी जो 4 कार्डिनल साइड्स हैं वो बड़ी हैं, यानी कार्डिनल साइड से मेरी मुराद है वो साइड जो शुमाल, जनूब और मशरिक और मगरब की तरफ हैं, जबकि दूसरी 4 साइड जो हैं यानी शुमाल मशरकी, शुमाल मगरबी, जनूब मशरकी और जनूब मगरबी, वो साइड में छोटी हैं। लेकिन जो ही हम अंदर दाखिल होते हैं, अंदर हमें 8 एक जैसी साइड्स नज़र आती हैं। आइए मैं इस मकबरे के गिरदा गिरदा आपको ले चलूँ ताकि आप इसकी तमाम साइड्स देख सकें। सबसे पहले आप देखिए इस इमारत की जो नॉर्दर्न यानी शुमाली साइड है, यहाँ आपको एक बहुत बड़ी आर्च दिखाई देती है जो अब बंद कर दी गई है। ये आर्च मुख्तलिफ फ्रेमों के अंदर कैद थी।
اور یہاں ایک بہت بڑی اوپننگ بنی ہوئی تھی. یہ اوپننگ 2 مینارٹس کے درمیان واقع ہے. اس آرچ سے ہٹ کر اگر آپ کونے والے ایک مینار پر آئیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ ایک 8 پہلو مینار ہے، لیکن اس کے 8 سائڈوں میں سے صرف ہمیں 4 سائڈز نظر آ رہی ہیں. اور ہر سائڈ کی ڈسٹریبیوشن کچھ اس طرح ہے کہ اس میں 4 مستطیلیں جو عمودی کھڑی ہیں اور 2 مربع شامل ہیں. جہاں بیچ کی مستطیل آتی ہے وہ اس منظر کی نشاندہی کرتی ہے کہ اس عمارت کے اندر اس مقام پر اس کا فرسٹ فلور واقع ہے. اس طرح جہاں جہاں آپ کو کھڑکیاں اوپر نیچے نظر آتی ہیں وہ اس چیز کی نشاندہی کرتی ہیں کہ ان میناروں کے اندر اوپر جانے کے لیے سیڑھیاں ہیں اور وہ کھڑکیاں ان سیڑھیوں کو روشنی مہیا کرتی ہیں. ایسا ارینجمنٹ صرف 2 مینارٹس کے درمیان ہے، جبکہ باقی 6 مینارٹس کے اندر کمرے واقع ہیں، ان میں سیڑھیاں نہیں ہیں. عین اوپر جا کر جہاں پیراپٹ بنتی ہے، یعنی عمارت کا اختتام ہے، وہاں آپ کو واٹر ڈسپوزل یونٹس بھی نظر آ رہے ہیں جو ایک حالیہ انٹروڈکشن ہے. قدیم عمارت سے اس کا کوئی تعلق نہیں. اور پھر انہی مینارٹس کے عین اوپر ہمیں وہ کینوپیز یا چھوٹے چھوٹے مینارچے بنے نظر آتے ہیں جو 8 پہلو ہیں. ہر سائڈ میں ایک ایک کھڑکی ہے اور اس عمارت کے عین اوپر ایک نیم دائرہ دار گنبد ہے اور گنبد کے عین اوپر چھوٹا سا کلس. قابل غور چیز یہ ہے کہ ان چھوٹے چھوٹے مینارچوں کا کوئی پروجیکشن یا چھجا ہمیں نظر نہیں آتا، جو کہ ایک بڑی انیوژل سی بات ہے. سکھوں کے دور تک یہ عمارت مختلف ادوار سے گزری اور بہت سے ظلموں کا شکار ہوئی. سکھوں کے دور میں اسے رنجیت سنگھ کے بیٹے کھڑک سنگھ نے اپنی رہائش گاہ کے طور پر اختیار کیا اور اس میں بہت سی تبدیلیاں کی. اس کے بعد جب انگریزوں کا دور آیا تو اس عمارت کو ایک چرچ میں تبدیل کر دیا گیا اور اس کا نام سینٹ جیمز چرچ رکھا گیا. یہ پروٹسٹنٹس کے زیر استعمال رہی. اس کے بعد سکھوں کے دور میں ہی یہ جنرل ونچورا کے استعمال میں آئی اور اس نے اسے بطور ایک رہائش گاہ کے استعمال کیا. انگریزوں کے دور میں اس کی حالت کسی قدر بحال کی گئی اور اس کی جو ڈیکوریشن تھی اس کا بھی اہتمام کیا گیا، لیکن بعد ازاں یہ عمارت بھی عدم توجہ کا شکار ہو گئی اور آج اس کی جو حالت ہم دیکھتے ہیں وہ قابل افسوس ہے. اسی عمارت کی جنوب کی جانب ہمیں یہ ایک سیڑھیوں کی قطار اوپر کی جانب چلتی نظر آتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو دوسری منزل ہے اس تک پہنچنے کے لیے جو اس کا داخلی راستے ہیں وہ بہت تنگ تھے. انگریزوں نے ان راستوں کو چھوڑ کر باہر سے ایک نیا راستہ انٹروڈیوس کیا جو کافی حد تک وسیع تھا اور ان کے زیر استعمال رہا. یہ ایک 35 سیڑھیوں کی ایک قطار ہے. ہر سیڑھی تقریباً 4.5 انچ اونچی ہے اور دونوں جانب ایک ایک بیلسٹریڈ آپ بنی ہوئی دیکھ سکتے ہیں جو نیچے آ کر ایک سکرول کی صورت میں اختتام پذیر ہوتی ہے. اس مقبرہ کے چھت پر آنے کے لیے ہمیں 2 راستے ملتے ہیں. ایک راستہ شمال مغربی جانب اور دوسرا جنوب مشرقی سمت میں واقع ہے. میں جس راستے سے اوپر آیا ہوں یہ شمال مغربی سمت میں واقع ہے اور یہ وہ برجی ہے جو اس راستے کے عین اوپر واقع ہے. یہاں میں ایک کویسچن مارک نما راستہ اس چھت پر لے آتا ہے. ہر 2 برجیوں کے درمیان ایک پیراپٹ ہے جو تقریباً 3 فٹ کے قریب ہوگی اور اس کی جو ڈھلوان ہے وہ اندر کی جانب ہے اور ایسی ہی ڈھلوانے ہمیں تقریباً تمام مغل عمارتوں میں ملتی ہیں. ہر برجی میں داخل ہونے کے لیے ایک ایک سیڑھی بھی دی گئی ہے جو اگر بیچ کا جو نقطہ ہے جو ڈرم کو فیس کر رہا ہے، گنبد کے ڈرم کو، اس کے دائیں جانب ہے. یہ سلسلہ تمام برجیوں میں دہرایا گیا ہے. پیراپٹ اور برجیوں کے درمیان جو ایک سرکم ایمبولیٹری یا چلنے کا راستہ بنتا ہے وہ اندر کی جانب گولائی دار، کیونکہ ڈرم جو ہے گنبد کا وہ گول ہے، اور باہر کی جانب 8 پہلو ہے کیونکہ پیراپٹ اور برجیاں ایک 8 پہلو شکل کو جنم دیتی ہیں. ان برجوں کی کنسٹرکشن اس طرح ہے کہ ایک پلیٹ فارم ہے جو سطح زمین سے تقریباً 2 فٹ اونچا ہے. ہر کارنر پہ ایک ایک پلر بنا دیا گیا ہے اور پلر کے اوپر اس کی گنبددار چھت ہے. اندر سے اگر اس چھت کو دیکھیں تو ایک مقام تک ہمیں چھوٹے چھوٹے پینڈنٹس بنائی دیتے ہیں. اس کے بعد چھت جو ہے ایک ڈیکوریشن، ستارہ نما ڈیکوریشن کو لیتی ہوئی گولائی اختیار کر لیتی ہے. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ اس طرح کی کنسٹرکشن صرف اسی برجی میں واقع ہے جن سیڑھیوں سے میں اوپر آیا ہوں، اس برجی کے اوپر جو گنبد بنا ہوا ہے. باقی تمام کی تمام جو برجیاں ہیں وہ اندر سے خالصتاً سادہ ہیں اور ان میں کوئی ڈیکوریشن نہیں ہے ما سوائے ایک پروجیکشن کے جو ہر 8 سمت کو گھوم گئی ہے. فرش جو ہے سرکم ایمبولیٹری کا وہ اینٹوں کا بنا ہوا ہے اور اس فرش کو اگر ہم کراس کر کے گنبد کا جو ڈرم ہے اس کی طرف آئیں تو سب سے پہلے ہمیں ایک گول پلیٹ فارم بنا دکھائی دیتا ہے. یہ پلیٹ فارم گنبد کے ڈرم کے ساتھ ساتھ گھومتا ہے. پھر یہاں سے گنبد کا ڈرم شروع ہوتا ہے جو تقریباً 12 فٹ کی بلندی تک چلا گیا ہے. اس بلندی تک پہنچ کر ہمیں ایک گولائی دار بیل بنی نظر آتی ہے جسے ہم ٹیکنیکلی میانڈرنگ موٹیو کہتے ہیں، یعنی لہردار موٹیو.
یہ لہردار موٹو تمام گنبد کے گرد گھومتا ہے اور جو ریلیف مولڈنگ ہے اس میں تیار کیا گیا ہے. یہ چیز قابل غور ہے کہ اس بلڈنگ میں ہمیں کسی قسم کی کوئی ڈیکوریشن، پیٹرڈیورا ورک، فلورل موٹیوز یا جیومیٹرک ایلیمنٹس نظر نہیں آتے. عین ممکن ہے کہ سکھوں نے اس بلڈنگ کی تمام خوبصورتی ختم کر دی ہو، اس کا سنگ مرمر اتار لیا ہو، اور بعد میں جب انگریزوں کے دور میں اس کو ایک چرچ میں تبدیل کیا گیا تو اس کو ایک سادہ صورت دینے کے لیے وہی صحیح خوبصورتی انہوں نے ختم کر کے اس کو یہ سادہ شکل دے دی. اس کا ایک اور راستہ جس کا میں نے آپ سے تذکرہ کیا تھا وہ دوسری جانب ہے، اس کا تذکرہ انشاءاللہ میں آئندہ پروگرام میں آپ کے ساتھ کروں گا.